بغیر عشق نبی مدعا نہیں ملتا، عبادتوں کا ذرا بھی صلہ نہیں ملتا، جو بے وسیلہ خدا کو تلاش کرتے ہیں وہ کچھ بھی ڈھونڈ لیں لیکن خدا نہیں ملتا۔ ابھی آپ میں خطاب فرما رہے تھے، اب میں جناب راشد رضا مرکزی سے گزارش کروں گا کہ وہ تشریف لائیں اور صرف تین شعر کے ساتھ سامعین کو محظوظ فرمائیں۔ درود پاک پڑھی، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم، صلو علیہ صلات و سلام علیکہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حصول برکت کے لیے ایک مرتبہ اور درود پاک پڑھیں۔ صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔ جس جس کے تاج شریعہ ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے میرے ساتھ مل کے پڑھے، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔ یہ جھلک اختر برج تقوا کی ہے، یہ جھلک اختر برج تقوا کی ہے، دھوم یہ عرصِ تاج شریعہ کی ہے، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔ رحمتوں کے گہر جگمگانے لگے، سنیت کے چمن مسکرانے لگے، رحمتوں کے گہر جگمگانے لگے، سنیت کے چمن مسکرانے لگے۔ کیا مہک اس گل قادریہ کی ہے، کیا مہک اس گل قادریہ کی ہے، روشنی ان کی ذات مجلہ کی ہے، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔ آخری شعر پڑھ رہا ہوں، پورا مجمع حضور تاج شریعہ کے نام پہ ہاتھ جڑا کے بول دے سبحان اللہ۔ میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ، گنگناتے چلو نغمے گاتے چلو، گنگناتے چلو نغمے گاتے چلو، گنگناتے چلو نغمے گاتے چلو، اپنے مرشد کے در مسکراتے چلو، گنگناتے چلو مسکراتے چلو، اپنے مرشد کے در نغمے گاتے چلو۔ کیا مہک، کیا مہک یہ صدا ان کے ہر ایک شہدا کی ہے، کیا یہ صدا ان کے ہر ایک شہدا کی ہے، دھوم یہ عرص تاج شریعہ کی ہے، میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔ مکتا دعاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرما لیں۔ لے کے آیا فریدی جو نظر سخن، لے کے آیا فریدی جو نظر سخن، لے کے آیا فریدی جو نظر سخن، کیوں نہ جھومے اسے سن کے اہل سنن، لے کے آیا فریدی جو نظر سخن، کیوں نہ جھومے اسے سن کے اہل سنن۔ منقبت یہ رضا کے نبی راضی ہے، منقبت یہ رضا کے نبی راضی ہے، تم یہ عرص تاج شریعہ کی ہے، مل کے میرے تاج شریعہ، میرے تاج شریعہ۔